20 नवंबर 1979 की मंगल की एक सुहानी सुबह थी। इस्लामी साल का पहला दिन था, यानी यकम मुहर्रम अल हराम। दुनिया भर में मुसलमानों के लिए मुक़द्दस तरीन मकाम हरम कबा में इमाम शेख अब्दुल्लाह बिन सबील ने दिलनशीन क़िरात के बाद नमाज फजर का सलाम फेरा ही था कि चंद आदमियों ने इमाम साहिब को घेरे में ले लिया और उनमें से कुछ लाउड स्पीकर पर काबिज हो गए। उस वक्त हरम शरीफ में हजारों के करीब नमाजी मौजूद थे। हरम शरीफ के इन हमला आवरों का सरगुना 27 साला मोहम्मद बिन अब्दुल्ला के तानी था, जिसने 4 साल तक मक्का यूनिवर्सिटी में इस्लामी कानून की तालीम हासिल की हुई थी। उसका दस्त रास्त जहान बन सैफ अल अदीबा था, जो हमान का ताल्लुक एक बद्दू कबीले से था और सऊदी अरब के मारूफ आलम दीन अब्दुल अजीज बिन बाज की तालीमात से निहायत मुतासिर था। उसने अब्दुल अजीज बिन बाज की कायम की हुई सल्फी जमात में शमूलियत इख्तियार की, जिसका मकसद सऊदी अरब में इस्लाम की असल शक्ल बरकरार रखना था कि ईमान की शिद्दत पसंदी वक्त के साथ साथ बढ़ती चली गई थी, जिसके बाइस 1978 में सऊदी हुकूमत ने इसे कुछ साथियों समेत हिरासत में भी लिया था, मगर रिहाई मिलने के बावजूद अल तैयबी के ख्यालात में तब्दीली न आई और वो अपने साथियों के साथ मिलकर खाना कबा पर हमला और हो गया। और 20 नवंबर 1979 का ये सियाह तरीन दिन था कि जब हरम पाक पर हमला हुआ और इन लोगों ने 500 साथियों के साथ खाना कबा में दाखिल होकर वहां के दरवाजे बंद कर दिए। 1 लाख के करीब नमाजियों को यरगमाल बनाकर मस्जिद को अपने जेर इंतजाम ले लिया। इन लोगों ने बड़ी बारीक बीनी के साथ प्लानिंग करके जनाजों का बहरूप बनाकर चारपाइयों के जरिए असलहे की बड़ी मिकदार तहखानों में जमा की हुई थी। जब तमाम तैयारियां मुकम्मल हो गईं, तो अचानक हरम के तमाम दरवाजे बंद करके उन पर अपने मसाले अफराद खड़े कर दिए। फिर एक आदमी उठा और उसने अरबी में ऐलान किया कि मेदी मूविंग, जिसका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है, वो आ चुका है। इसके बाद नाम निहाद मेदी ने भी माइक पर ऐलान किया कि मैं इस नई सदी का मेदी हूं, मेरे हाथ पर सब लोग बैत करेंगे। इस गुमराह टोले ने मकाम इब्राहिम के पास जाकर गोलियों के साए में लोगों को धमकाते हुए बैत शुरू करवा दी। कई सदियों के बाद पहला मौका था कि जब खाना कबा आम मुसलमानों के लिए बंद कर दिया गया था। हर तरफ से दरवाजे बंद कर दिए गए और किसी को भी बाहर से अंदर आने या अंदर से बाहर जाने की इजाजत न थी। सऊदी हुकूमत ने इस भयानक वाकये से निपटने के लिए अपनी फौज भेजी, लेकिन खाना कबा के तकद्दुस और कम तरबियत की वजह से सऊदी फौजी बगावत करने वालों के खिलाफ मुतासिर उन कार्रवाई करने में नाकाम रही। फिर सऊदी हुकूमत ने इस वक्त मवासलाती निजाम बंद कर दिया ताकि इस वाकये के बारे में खबर महदूद रहे, लेकिन वो इसमें भी मुकम्मल तौर पर कामयाब न हुए। जब ये खबर दुनिया भर में फैली कि इस वक्त खाना कबा पर दहशतगर्दों का कब्जा है, तो मुसलमान आलम में गम व गुस्से की लहर दौड़ गई। हर तरफ से ये पुरजोर मुतालबा किया जाने लगा कि इस मुतबर्रिक और मुक़द्दस मकाम को दहशतगर्दों के नापाक वजूद से पाक किया जाए। लेकिन सऊदी हुकूमत एक अजीब कश्मकश में मुब्तला थी, क्योंकि बैत अल्लाह के करीब खून बहाने से भी वो कासिर थी। अगर वहां पर भारी असलहे का इस्तेमाल किया जाता तो बैत अल्लाह को नुकसान पहुंचने का खदशा था, और बगैर किसी भारी नुकसान के हरम पाक को दहशतगर्दों से खाली करवाने के लिए जिस महारत, जिस डेडिकेशन और प्रोफेशनल शकल की जरूरत थी, इससे सऊदी फौज महरूम थी। दोस्तों, इस वक्त सऊदी हुकूमत का फ्रेंच गवर्नमेंट के साथ एक खुसूसी दिफाई मुआहिदा था। चुनांचे फ्रांसीसी कमांडोज ने सऊदी फौज को हंगामी तरबियत दी, क्योंकि वो शिद्दत पसंद गैर मुस्लिम अफराद का दाखिला ममनू है, तो सऊदी अहलकार फ्रांसीसी कमांडोज को साथ लेकर नहीं जा सकते थे। चुनांचे निगाह इंतखाब पाक फौज पर पड़ी सऊदी फरमा रवा शाह खालिद ने 32 उलमा पर मुश्तमिल सुप्रीम काउंसिल का इजलास फौरी तौर पर तलब कर लिया और खाना कबा के दिफा के लिए पाकिस्तानी हुकूमत से राब्ता किया गया और दरख्वास्त की गई कि पाकिस्तान बैत अल्लाह के दिफा के लिए इक़दामात करे। उस वक्त पाकिस्तान में जनरल जियाउल हक की हुकूमत थी। पाक फौज तो सऊदी हुकूमत के कहने से पहले ही बैत अल्लाह के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार बैठी थी। चुनांचे SSG के स्पेशल कमांडोज पर मुश्तमिल एक खुसूसी दस्ता तरतीब दिया गया, जैसे हरम पाक की पासबानी के लिए सऊदी अरब रवाना किया गया, दहशतगर्दों से बैत अल्लाह को खाली करवाने में और इन दहशतगर्दों पर काबू पाने में फ्रांसीसी कमांडोज और सऊदी कमांडोज नाकाम रहे। उन पर पाक फौज के शाहीनों ने किस तरह काबू पाया और बैत अल्लाह को इन दहशतगर्दों के नापाक वजूद से किस तरह पाक करवाया, और पूरी दुनिया में हुफ्फाज पैगाम भेज दिया कि जब भी खाना कबा पर कोई मैली निगाह डालेगा तो पाक फौज बगैर कुछ सोचे समझे, खतरात की परवाह किए बगैर, नताइज को सामने रखे बगैर खाना कबा की तरफ चल पड़ेगी।
خانہ کعبہ پر حملے کی خبر جب پاکستان میں پہنچی تھی تو اسلام آباد میں امریکی سفارت خانے پر لوگوں نے حملہ کر دیا، کیونکہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ امریکہ اور یہودیوں کی سازش ہے کہ بیت اللہ جیسی پاک اور مقدس جگہ پر دہشت گرد داخل ہوئے۔ حالات جب اس قدر سنگین تھے کہ کئی ملکوں کے درمیان اس بنا پر جنگ چھڑ سکتی تھی، تو پاک فوج کے SSG کمانڈوز پر مشتمل ایک دستے کو سعودی عرب بھجوایا گیا تاکہ بیت اللہ کو ان دہشت گردوں سے کلیئر کروایا جائے، اور 1 لاکھ کے قریب لوگ جو وہاں پر یرغمال تھے انہیں آزادی دلوائی جائے۔ پاک آرمی کے اسپیشل سروسز گروپ کے ان کمانڈوز کی قیادت ایک میجر کو سونپی گئی، جبکہ مجاہد مکہ المکرمہ پہنچے تو اس وقت بیت اللہ پر قبضے اور اس محاصرے کو 1 ہفتے سے زیادہ ہو چکا تھا، اور لگ بھگ 1 لاکھ کے قریب لوگ حرم شریف میں مقید اور محصور تھے۔ پاک فوج کے کمانڈوز کا یہ ٹریڈ مارک طریقہ کار ہے کہ یہ اپنے دشمن پر، اپنے حریف پر یکدم اور تیزی سے حملہ آور ہوتے ہیں اور اسے سنبھلنے کا موقع بھی نہیں دیتے اور اسے گردن سے دبوچتی ہیں۔ لیکن یہاں پر معاملہ ذرا مختلف تھا، کیونکہ یہ حرم پاک جیسی حساس جگہ تھی، اس کے اندر 1 لاکھ کے قریب لوگ محصور تھے، اور اگر ان دہشت گردوں کے ساتھ ڈائریکٹ فائرنگ شروع ہو جاتی تو نہ صرف کئی قیمتی جانیں ضائع ہوتی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بیت اللہ کو بھی نقصان پہنچنے کا خدشہ تھا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ وقت بھی نہایت تیزی کے ساتھ گزرتا جا رہا تھا، چنانچہ پاکستانی جانبازوں نے وہاں پہنچ کر فوری پلاننگ شروع کر دی۔ کیمراز کی مدد سے اس سارے ایریا کا جائزہ لیا گیا کہ جہاں دہشت گرد دندناتے پھر رہے تھے، اور انہوں نے اپنے معمور گارڈ حرم پاک کے دروازوں پر تعینات کیے ہوئے تھے۔ دوستوں، SSG کمانڈوز کے دستے کے اس لیڈر میجر کے ذہن میں ایک عجیب ترکیب آئی۔ اس میجر نے سب سے پہلے اپنے جانبازوں کو بلایا اور ان سے قرآن پر حلف لیا کہ وہ بیت اللہ کے تحفظ کے لیے اپنی جان تک کی بازی لگا دیں گے۔ اب بھلا یہ حلف دینے میں کس مسلمان کو تحمل ہو سکتا تھا؟ چنانچہ SSG کے تمام کمانڈوز نے بخوشی اور اسے ایک سعادت سمجھتے ہوئے یہ حلف دے دیا کہ اگر خانہ کعبہ کی طرف کوئی بڑھا تو وہ سینہ سپر ہو جائیں گے، اپنے سینے پر گولیاں کھائیں گے، مگر بیت اللہ کو کوئی نقصان پہنچنے نہیں دیں گے۔ اس کے بعد کمانڈوز کے اس دستے کے لیڈر میجر نے اپنا رخ سعودی حکام کی جانب موڑا اور ان سے درخواست کی کہ مسجد الحرام کے صحن میں پانی چھوڑ دیا جائے۔ تمام لوگ حیران تھے کہ یہ کس قسم کی پلاننگ ہے کہ دہشت گردوں پر پانی کے ذریعے قابو پایا جائے گا۔ میجر نے اس پر بھی بس نہ کی بلکہ سعودی بادشاہ سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے SSG کمانڈوز کو مسجد کے صحن میں اتارنے کی اجازت طلب کی۔ اب اگر آپ جانتے ہوں تو کعبہ کے پاس نو فلائی زون ہے، کوئی بھی چیز کعبہ کے اوپر فلائی نہیں کرتی ہے، مگر کچھ دیر تأمل کے بعد اس کی بھی شاہ خالد نے اجازت دے دی۔ اس کے بعد اصل ایکشن شروع ہوا۔ پاک فوج کے اسپیشل سروسز گروپ کے مشہور زمانہ کمانڈوز کو صحن کعبہ میں ہیلی کاپٹر سے اتارا جانے لگا۔ ایک طرف تو یہ کارروائی ہو رہی تھی، دوسری طرف اس میجر کے حکم پر اسی وقت مسجد الحرام کے صحن میں موجود پانی میں کرنٹ چھوڑ دیا گیا۔ اس مؤثر کارروائی کی وجہ سے دہشت گردوں کے شارٹ شوٹرز غیر فعال اور مفلوج ہو گئے، اور پاک فوج کے سناپرز نے فضائی سے ان دہشت گردوں کو نشانہ بنانا شروع کر دیا، اور اتنی دیر میں جب پاکستانی فوج کے SSG کمانڈو اس صحن حرم میں اتر گئے تو انہوں نے نیچے جا کر دہشت گردوں کو قابو کر لیا۔ پاک فوج نے سب کو فوری طور پر گرفتار کر لیا، تمام یرغمالیوں کو رہائی دلائی گئی، اور محمد بن عبداللہ کعبانی جس نے امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا تھا وہ اس آپریشن کے دوران ہی ہلاک ہوا۔ یوں اس میجر کی ذہانت اور پاک فوج کے جوانوں کی دلیری کی وجہ سے کم نقصان میں بیت اللہ کو آزاد کروا دیا گیا۔ دوستو، کیا اب جانتے ہیں کہ خانہ کعبہ کو دہشت گردوں سے چھڑوانے والے ان SSG کمانڈوز کی قیادت کون کر رہا تھا؟ اس میجر کا نام پرویز مشرف تھا، جو بعد میں پاکستان کا آرمی چیف بھی بنا، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے یہ عظیم سعادت پاکستان کو عطا کی کہ جب بات بیت اللہ پر جانے لگی تو فوج نے اپنی پیشاورانہ مہارت سے نہ صرف بیت اللہ کو آزاد کروایا بلکہ دنیا بھر میں اپنی سکلز کی دھاک بٹھا دی۔ ان حملہ آوروں کے لیڈر جیمان اور لب سمیت 60 سے زیادہ شدت پسندوں کو حراست میں لے لیا گیا، اور بعد میں جنوری 1980 میں ان سب کو سزائے موت سنا دی گئی۔ اس 2 ہفتے تک جاری رہنے والے محاصرے کی وجہ سے مسجد الحرام کی عمارت کو تو کچھ نقصان پہنچا، مگر خانہ کعبہ مکمل طور پر محفوظ رہا۔ میجر پرویز مشرف اور پاک فوج کے SSG کمانڈوز کی ذہانت اور دلیری کی وجہ سے پاک فوج کا مرتبہ و مقام دنیا بھر میں بلند ہوا، اور دشمنان اسلام خاص طور اسرائیل اور امریکہ کو یہ واضح پیغام چلا گیا کہ
اگر بیت اللہ کی طرف رخ کیا تو مقابلہ سعودی حکومت سے نہیں بلکہ پاک فوج سے ہوگا۔ اس کے بعد جنرل پرویز مشرف اور جنرل ضیاء الحق جب بھی سعودی عرب کا دورہ کرتے تو انہیں خصوصی احترام اور خصوصی پروٹوکول دیا جاتا، مگر بہرحال یہ کارنامہ شخصیات سے بالاتر تھا۔ یہ وہ چیز تھی جس نے دنیا بھر میں پاکستان کے لیے نئی عزت کمائی۔ امید ہے کہ پاک فوج کی یہ داستان آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔